मुफ्ती तारिक मसूद स्पेशल। मेरी अभी नई नई शादी हुई है, ज़िंदगी गुजारने के लिए शरीयत के मुताबिक तरीक़ा बताएं। भाई शरीयत के मुताबिक तरीका ये है कि बेगम को मोहब्बत दो, इज़्ज़त दो, उसकी रिस्पेक्ट करो। अपने घर वालों को भी बता दो कि भाई मेरी बेगम आई है तो ठीक है, अम्मा आपकी बहू है, लेकिन काइंडली कोशिश इसकी करें कि जब भी कोई ऑर्डर हो तो लहजा थोड़ा सा नरम लहजा हो, तंज वाला लहजा ना हो। सारा घर में जो आग लगती है ना, घर में जो वो ज़बान से आग लगती है, पता है आप। स्टाइल किसी का ठीक नहीं है, बात अक्सर ठीक ही हो रही होती है, लेकिन स्टाइल क्या होता है। अब जैसा मैं बहू को रोटी नहीं पकानी आती ना, तो सास ये नहीं कहेगी कि बेटा बहुत अच्छी रोटी पकाई है, थोड़ा सा यूं कर लोगी तो और अच्छी हो जाएगी। वो सास पता है कि तुम्हारी माँ ने तुम्हें रोटी पकाना नहीं सिखाई। फिर वो गीबतें शुरू कर देगी, तो बहू को पता चल जाता है आजकल मार्केट में मेरी गीबतों के अलावा सास का और कोई काम है नहीं। इसी तरह अगर अम्मा कभी कोई सख्ती से बेगम से बात कर ले तो बेगम को समझा दो कि बेगम मुझे बंद कमरे में बता देना, अम्मा को आगे से रिप्लाई ना करना। क्योंकि बड़े लोग जब सुनते हैं ना छोटों से मुंह फट होते हैं तो बड़ों के दिल में फिर और नफरत पैदा होती है। तो इस तरह की दो चार चीज़ें ही हैं, फिर भी पट्टा फिर भी होगा। आप समझ रहे हो कि बड़ा ख्याल आ गया, हंसी खुशी ज़िंदगी गुजरेगी। ऐसे ही अल्लाह मियाँ चाहते ही यही है कि इंसान को सारे मज़े दुनिया में मिले ही नहीं। ये अल्लाह की मंशा है। ख्वाहिशात पूरी होने की जगह क्या है? आखिरत। देखो एक मेडिकल साइंस से एक मिसाल देता हूँ मैं। आजकल मेडिकल साइंस ने कितनी तरक्की कर ली है भाई। शुगर इस तरह से होती है, ये एहतियात करो तो शुगर नहीं होगी। हार्ट इस तरह से ख़राब होता है, ये एहतियातें करो तो दिल आपका मजबूत रहेगा। डॉक्टरों की पूरी पूरी रिपोर्टें हैं ना इस पर। और जो है किडनी इन चीज़ों से ख़राब होता है, गुर्दे इन चीज़ों से ख़राब होते हैं। ये ग़िज़ाएँ खाओगे तो गुर्दे आपके सेहतमंद रहेंगे। इतनी वर्जिश, ये फलाना ढिमकाना, डॉक्टर साहब क्या बीमार नहीं होगा? क्या कहा भाई बीमार तो फिर भी किसी भी वक्त फलां ने सारी चीज़ें की थी, अटैक से ही मरा था वो, ठीक है ना। फलां में शुगर की कोई अलामत नहीं थी, लेकिन करेले खाए हुए थे उस दिन जिस दिन उसकी शुगर हाई हुई है। करेले का जूस पिया था और शुगर, हालांकि करेले के जूस में शुगर का कोई है। तो बिहारियों में मशहूर है कि जब शामत आती है ना, ऊंट पे बैठे हुए आदमी को कुत्ता काट लेता है। ऊंट पे बैठे हुए आदमी। तो ये अल्लाह मियाँ ने रखा ऐसा है कि भाई अब सेहत डॉक्टरों के हाथ में नहीं रखी है। डॉक्टर मशवरा देगा कि और करना चाहिए, उस मशवरों पे अमल करना चाहिए। फिर भी जब शुगर होनी होगी, हार्ट अटैक होना होगा, सब कुछ होगा। वजह क्या है कि अल्लाह मियाँ ने इस दुनिया को टेंशन फ्री बनाया ही नहीं है। अच्छा, एक टेंशन ख़त्म होगी ना तो दूसरी टेंशनें शुरू हो जाएंगी। बाज़ दफ़ा जो चीज़ टेंशन ख़त्म करने का ज़रिया होती है वही टेंशन का ज़रिया बन जाती है। तो इसलिए सारे मज़े दुनिया में मेरे भाई अल्लाह ने रखे ही नहीं हैं। तो जब शादी होगी तो बीवी कितनी भी अच्छी हो, थोड़े दिनों के बाद फड्डा मुंह से बोल लो ताकि याद रहे आपको, होगा। शौहर कितना ही अच्छा हो, थोड़े दिनों के बाद औरत का उससे झगड़ा होगा। बीवी कितनी अच्छी हो, क्योंकि इसलिए लड़ते हैं ये कमबख्त। बीवी का अच्छा होना ही लड़ाई का जरिया बन जाता है। शरीफ बीवी मिल गई, अब वो हर चीज़ बर्दाश्त कर रही है, तो होना तो चाहिए था कि लड़ाई ना हो। लेकिन मर्द इसी चीज़ का नाजायज़ फ़ायदा उठाना शुरू कर देता है। वो कहता है मैं घर देर से आता हूँ तो ये पूछती नहीं है, लड़ती नहीं है, जितना खर्चा दे देता हूँ उस पर गुजारा कर रही है, तो वो और हाथ दबाने की कोशिश शुरू कर देता है। वो ये नहीं कहता मेरी इतनी अच्छी बीवी मिल गई तो अगली ईद पे मैं डबल खर्चा दूंगा इसको, ना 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 ना। वो कहेगा यार ये तो बेवकूफ़ मिल गई है, तो वो हाथ खींचना शुरू कर देगा। वो देखता है कि मेरी इताअत कर रही है तो ऐसा काम लेना शुरू कर देता है, उसका आराम, उसके नींद कोई ख्याल ही नहीं होता। तो ये जो इंसेक्ट्स हैं ये बाज़ दफ़ा शौहर के होते हैं। तो वो हमने ऐसे घराने देखे हैं पूरी ज़िंदगी कभी मियाँ बीवी में लड़ाई नहीं हुई। डॉक्टर अब्दुल हई रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे कि पूरी ज़िंदगी में, हालांकि बूढ़े होकर दुनिया से गए वो, पूरी ज़िंदगी में मेरे और मेरी ज़ौजा के दरमियान कभी ऊंची आवाज़ से बात नहीं हुई है। ऐसे ख़ानदानी लोग भी हैं दुनिया में, रहे हैं। लेकिन आजकल पता है क्या, अगर आपको ऐसी नेक बीवी मिल गई तो आदमी उसका नाजायज़ फ़ायदा उठाना, वो समझता है कि शायद ये अब नॉर्मल है, या शायद मैंने कुछ ज़्यादा ही छूट दी हुई है जो इतनी हंसी खुशी ज़िंदगी गुजार रही, मुझे थोड़ी सख्ती करनी चाहिए।
تو اب مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ اگر شوہر اچھا ہو جائے نا تو عورت اسی چیز کو تھوڑے دنوں تک وہ کہتی ہے بھائی یہ تو جب پیسے مانگو پکڑا دیتا ہے, جب بولو برگر کھانے جانا ہے تو برگر کھانے لے جاتا ہے, جب پیزے جانا ہے تو پیزا کھانے لے جاتا ہے, ماشاء اللہ جب 12 بجے سو کے اٹھو تو 12 بجے سو کے اٹھتی ہوں, میں کچھ نہیں کہتا. تو آہستہ آہستہ وہ سمجھ جاتی ہے کہ اس کو مجھے مل گیا ایک بہت بڑا ٹھیک, تو پھر وہ اور نچوڑتی ہے اس کو. تو اس لیے یہ دونوں کے ساتھ ہے, تو اس لیے قدرت نے سسٹم ایسا رکھا ہے دونوں پہ کوئی نہ کوئی مسلط رہے. اس کو تھوڑی سی وہ ٹیڑھی ملے تاکہ اس کو سیدھا کر کے رکھے, اور اس کو یہ تھوڑا سا ٹیڑھا ملے, یہ تھوڑا سا ٹیڑھا ملے تاکہ وہ بھی اس کو سیدھا کر کے رکھے. تو اسی طرح چلے گا گھر, ایک دوسرے کو تھوڑی تھوڑی ٹینشن دیا کرو, تھوڑی تھوڑی ٹینشن لیا کرو. اور یہ ہوتا ہے تھوڑے دنوں. جو تجربے کار, میرے سے زیادہ کس کا تجربہ ہوگا میرے بھائی, کہ خوب سمجھ لو جتنا بھی اچھا ٹائم گزر رہا ہو نا, چند دنوں کے بعد ایک ایسی حالت آتی ہے جس میں دونوں لڑتے ہیں. تو یہ سمجھ لو کہ یہ نیچرل ہے, اس کو گھر توڑنے کی طرف نہ لے جایا کرو. یہ ایک پیک پہ جاتی ہے لڑائی, پھر واپس نیچے آتی ہے, پھر آرام سے ہنسی خوشی زندگی گزرتی ہے تھوڑے دن تک. اب سمجھ جاؤ جب 1-1.5 ہفتہ 2 ہفتے 1 مہینہ گزر گیا, اب سمجھ جاؤ کہ اب ہونے والا ہے پھڈا, تو پہلے سے ذہنی طور پہ تیار رہو یار, تھوڑی سی جھڑپیں ہوں گی, اس کے بعد حالات کیا ہو جائیں گے نارمل. ان جھڑپوں میں اگر کنٹرول نہیں کیا نا اپنے آپ کو اور طلاق پر آ گئے اور زیادہ ایکسٹریم لیول پہ چلے گئے تو گھر کو جڑ جائے گا. تو جب آپ کو پہلے سے پتا ہے یار تھوڑے دنوں کے بعد یہ ہونی ہے, تو ذہنی طور پر کیا رہو گے تیار. اور یہ بہت فائدے مند ہوتا ہے, یہ جو وقتی طور پہ ایک پھڈا ہوتا ہے نا, یہ بہت صحت کے لیے مفید اور دونوں کے تعلقات کے لیے بہت مفید ہوتا ہے. اس کی مثال ایسے ہے, انڈیا کے ایک بہت اچھے ڈاکٹر ہیں, ان کا میں کلپ سن رہا تھا, بڑی زبردست بات کی انہوں نے, کہ یہ جو وائرل انفیکشنز ہوتے ہیں نا, آپ کو پتا ہے تھوڑی دن میں کسی کو زکام ہو رہا ہے, کسی کو بخار ہو رہا ہے, گلا خراب ہو رہا ہے. انہوں نے کہا WHO کے مطابق نا اس کو بیماری نہیں سمجھا جاتا, یعنی جن کو یہ ہوتا ہے نا وہ بیمار نہیں کہلاتے, وہ بھی ہیلدی لوگ ہی ہوتے ہیں. بھائی سال میں 1 دفعہ نزلہ ہو جاتا ہے, 2 سال میں 1 دفعہ موشن لگ گئے, اس ٹائپ کا چلتا رہتا ہے نا. ڈاکٹر کہتے ہیں بھائی وائرل انفیکشن ہے یار, اب یہ کیا, یہ تو چلے گا, ٹائم پورا کر کے خود ہی ختم ہو جائے گا. تو جس کو یہ ہوتا ہو تو ڈاکٹروں کی نظر میں یہ بیمار نہیں ہے. بیماری سے وہ بیمار کہ جو, یعنی یہ نہیں کہہ سکتے اس کے ساتھ ہیلتھ کے ایشوز ہیں, یہ نہیں کہا جا سکتا. شوگر کا مریض بیمار ہے, ہارٹ کا پیشنٹ کیا ہے بیمار ہے, کڈنی خراب ہے وہ کیا ہے بیمار ہے, کولیسٹرول بڑھا ہوا ہے کیا ہے, 20 قسم کی بیماری. لیکن جس کو کبھی بخار ہو گیا, گلا خراب ہو گیا, یہ سبھی کو ہو رہا ہوتا ہے. تو وجہ اس کی یہ ہے کہ ڈاکٹر یہ کہتے ہیں کہ یہ جو انفیکشن چل رہے ہوتے ہیں نا, یہ بڑی بیماریوں سے آپ کو بچا رہے ہوتے ہیں, کیونکہ یہ آپ کا امیون سسٹم کو بوسٹ کر رہے ہوتے ہیں, اسٹرانگ کر رہے ہوتے ہیں. جن کو یہ بھی نہیں ہوتا نا, وہ پھر کوئی خطرناک بیماری ہوتی ہے ان کو. یہ ہم بچپن میں حکیموں سے سنا کرتے تھے کہ کبھی کبھار نزلہ ہو جانا یہ صحت کے لیے, کبھی کبھار, ایسا نہ ہو ہر تھوڑے دن میں دوسرے کے منہ میں جا کے چھینک رہے ہوتے بعض لوگ, کبھی کبھار. تو یہ اچھا ہوتا ہے ایسے. یہ آپ کا امیون سسٹم کیا ہوتا ہے, اس کی مثال ایسے, جو فوج لڑتی رہتی ہے وہ اسٹرانگ رہتی ہے. جس فوج نے صدیوں سے کوئی جنگ ہی نہ لڑی ہو وہ جنگ لڑنے کے قابل ہوتی ہے. اب بارڈر پہ کبھی حملہ ہو گیا, فوج نے دفاع کیا, کبھی ادھر سے بغاوت, کبھی ادھر سے, جو آرمی جو لڑتی رہتی ہے. دنیا کے بہت سارے ملک اپنی فوج کو لڑواتے رہتے ہیں کہ یار یہ بالکل ہی فارغ نہ ہو جائیں, جنگ لڑنا بھول جائیں گے یہ. تو اسی طرح ہمارے جو جراثیم, جو بیماریوں والے جراثیم سے لڑتے ہیں, تو اگر بیماریوں والی جراثیم جاتے رہیں گے, ہماری باڈی کے جراثیم لڑتے رہیں گے, تو وہ کیا رہیں گے, اسٹرانگ. اور اگر آپ نے ان کو لڑنے, اتنا لگژری لائف اسٹائل ہے آپ کا, ہر وقت بالکل پانی بھی ایسا پی رہے ہو کہ وہ سوئٹزرلینڈ کی نہروں سے منگوا رہے ہو پانی آپ, اور ایسا کھانا آپ کھا رہے ہو کہ جراثیم کا کوئی تصور ہی نہیں ہے اس میں, تو تھوڑے دنوں میں کیا ہوگا, آپ کی باڈی کے جو جراثیم ہیں وہ بیماری والے جراثیم سے لڑنا بھول جائیں گے. وہ بھی آرام کے پڑے پڑے نا پوستیوں کی طرح پڑے رہیں گے. پھر کسی دن کوئی آڑا ترشا وائرس چلا گیا تو وہ ایک ہی وائرس آپ کو مارنے کے لیے, یا کوئی ایک آدھ بیکٹیریا چلا گیا, وہ ایک ہی کافی ہوگا مارنے کے لیے. تو اسی طرح یاد رکھو, جن گھروں میں 1-1.5 مہینے کے بعد پھڈا ہوتا ہے نا میاں بیوی کا, تو یہ ان کا امیون سسٹم کیا ہوتا ہے, اس سے بوسٹ کرتا ہے. ایک دوسرے کو برداشت کرنا آتا ہے ان کو پتہ چلتا ہے بھائی زندگی میں ایسے ہی ٹائم گزارا جاتا ہے, کچھ اپنی منوانی پڑتی ہے, کچھ دوسرے کی. کتنے لوگ اپنی بیوی کی غلط حرکتوں پہ خاموش رہتے ہیں, کہتے ہیں یار کیا کریں, اب بہت دفعہ سمجھا کے دیکھ لیا کہ اب گھر بسانے غلط سے وہ والی غلط نہ سمجھیں آپ, یعنی چھوٹی موٹی جو ہر گھر میں ہوتی ہے, یار چلاؤ یار.